बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि डॉक्टर जाकिर नायक यानी कि एक इंटरनेशनल एक मशहूर मजहबी स्कॉलर है डॉक्टर जाकिर नायक, वो पाकिस्तान में आ रहा है और उसको पाकिस्तान की गवर्नमेंट उसको बुला रही है। हुकूमत की दावत पर वो पाकिस्तान आ रहा है और वो पाकिस्तान के बड़े शहरों में कराची, लाहौर, इस्लामाबाद में अपना प्रोग्राम करेगा। ये उसका वीडियो बयान आ रहा है और उस वीडियो बयान में ये साबित हो गया है कि उसको हुकूमत पाकिस्तान बुला रही है। हमने बात करनी है कि वो हुकूमत पाकिस्तान उसको क्यों बुला रही है, क्या मकसद है उसका, और डॉक्टर जाकिर नायक कितना हक बयान करते हैं, कितनी उसकी तकरीरों में हकानियत होती है, इसके ऊपर बात करनी है। हम नाज़रीन सादा और सिंपल अल्फाज में दलील देने की कोशिश करेंगे कि जैसा कि आम आदमी के भी समझ में आ जाए। डॉक्टर जाकिर नायक एक मजहबी स्कॉलर है, बड़े बड़े आलमी दीन उसको सपोर्ट भी करते हैं और बहुत बड़े आलमी दीन उसकी मुखालफत भी करते हैं, शदीद उससे नफरत भी करते हैं, चाहे उनका किसी भी मसलक से ताल्लुक हो। सिर्फ बरेलवी नहीं, बरेलवी तो खुल के करते हैं। नाज़रीन डॉक्टर जाकिर नायक को मैंने बहुत ज्यादा सुना है, बहुत ज्यादा कहूं तो यानी कि बहुत ज्यादा सुना है। उस वक्त से सुना है कि जब एक इंटरनेशनल मजहबी स्कॉलर हाफिज एहसान इकबाल कादरी साहब, श्रीलंका वाले बड़े मशहूर हैं, इंडिया का उसका तल्लक है, कि डॉक्टर जाकिर नायक ने एक अपने बयान में कहा था कि मैं 25 आयतें ऐसी पेश कर सकता हूं कि जो वसीले की नफी करती हैं। इसके ऊपर एहसान कादरी साहब ने खूब पीछा किया था डॉक्टर जाकिर नायक का, श्रीलंका में उसके पीछे गए थे, बड़ा चैलेंज किया, हर बड़ी जगह में उसका मनाजरे का चैलेंज किया, उस तक रसाई हासिल की। डॉक्टर जाकिर नायक भागता गया, कहा कि ईमेल में जवाब दूंगा, पर कफ नाज़रीन वो एक लंबी एक अलग स्टोरी है। तो उस दिन से मैं डॉक्टर जाकिर नायक को बहुत ज्यादा सुन रहा हूं। अब डॉक्टर जाकिर नायक के ऊपर बात करते हैं कि वो पाकिस्तान आ क्यों रहा है, उसका मकसद क्या है, हुकूमत क्यों बुला रही है और वो कितना हक बयान करते हैं, उसका अकीदा कैसा है। नाज़रीन पाकिस्तान के जितने भी दुनिया के बल्कि जितने भी मसलक हैं, चाहे वो बरेलवी है, देवबंदी है, अहले हदीस है, शिया कोई भी है, बरेलवी तो उसके बिल्कुल खिलाफ है, वो उसकी बात सुनना भी पसंद नहीं करते। लेकिन देवबंदी, अहले हदीस, वहाबी तबका जो भी है वो इस हद तक तो डॉक्टर जाकिर नायक को मानते हैं कि भाई वो जो नॉन मुस्लिम को मुस्लिम करता है, यानी कि जैसा भी हो जाए, एक नाम का मुसलमान उसने सिर्फ एक बार कलमा पढ़ लिया तो वो नॉन मुस्लिम से 1000 दर्जे बेहतर है। जिस तरह भी है, मुसलमान है, उसने एक कलमा पढ़ लिया तो नॉन मुस्लिम से तो वो 1000 दर्जे बेहतर है, यानी कि वो जन्नत में इंशाल्लाह जाएगा, सजा भुगतेगा, गुनाहगार होगा। सब उसके अकायद के मसाइल हो सकते हैं, अमल हो सकता है, लेकिन उसने कलमा पढ़ लिया दिल से तो वो मुसलमान हो गया, वो काबिल यानी कि तारीफ है। इस हद तक तो डॉक्टर जाकिर नायक को शायद मैं भी सपोर्ट करता हूं। बात आ गई अकायद की। अकायद की आप चाहे देवबंदी वाले मालूम दीन से देख लें, अहले हदीस से देख लें, अकायद के लिहाज से काफी मसलक के बड़े बड़े उलमा डॉक्टर जाकिर नायक से इख्तलाफ रखते हैं कि उसके अकायद ठीक नहीं है। तो एक बात तो वाज़ेह हो गई कि डॉक्टर जाकिर नायक एक ऐसी शख्सियत है जिसके ऊपर कोई भी मसलक 100% उसके ऊपर मुत्तफिक नहीं है, या कोई भी मसलक का जो आलमी दीन है वो ये दावा नहीं कर सकता है कि डॉक्टर जाकिर नायक हमारे मसलक से ताल्लुक रखता है। बरकब डॉक्टर जाकिर नायक खुद किस मसलक से अपने आप को कहलवाता है, वो अहले हदीस, ज्यादातर अपने आप को अहले हदीस कहलवाता है, और ये भी साबित करता है कि सिर्फ अहले हदीस के 36 फिरके हैं। डॉक्टर जाकिर नायक ने अपने एक बयान में कहा था। तो अब ये बात तो वाज़ेह हो गई कि डॉक्टर जाकिर नायक एक ऐसी मुतनाज़ा शख्सियत है जिसके ऊपर कोई भी मसलक के उलमा कराम मुत्तफिक नहीं है कि ये हमारे पार्टी का है या हमारे मसलक का है। अब इसको बुला रहा है हुकूमत पाकिस्तान। अब जितने भी पाकिस्तान के मसलक हैं वो जिस तरह इसके ऊपर मुत्तफिक नहीं है डॉक्टर जाकिर नायक के ऊपर, इसी तरह पाकिस्तान के मसलक के जितने भी उलमा अकराम हैं, चाहे वो देवबंदी हैं, अहले हदीस हैं, बरेलवी हैं या शिया है, वो अपने मसलक में हक बयान करने वाले हैं, जब मुखलिस हैं, जब हम उनको
اپنے مسلک کے یعنی کہ جو بریلوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے علماء اکرام علماء حق ہیں، اسی طرح دیوبندی بھی کہتے ہیں کہ ہمارے علماء اکرام علماء حق ہیں، اہل حدیث بھی کہتے ہیں۔ تو ان کے بڑے علماء اکرام اس چیز کے اوپر متفق ہیں کہ پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے وہ ایک لبرل گورنمنٹ ہے، وہ مغرب کی غلام ہے۔ حکمران کبھی بھی پاکستان کے حکمران صحیح دینی رستے کے اوپر حکومت نہ چلا رہے ہیں، نہ چلانے کی کوشش کیا ہے، ہمیشہ ہر وہ کام کرتے ہیں وہ مغرب کو خوش کرنے کے لیے کرتے ہیں۔ یعنی کہ پاکستانی حکومت کے اوپر کسی بھی مسلک کے علماء کرام اس چیز کے اوپر متفق نہیں ہے کہ پاکستان کی جو حکومت ہے یا پاکستان کے جو حکمران ہیں یا پاکستان کا جو عدالتی سسٹم ہے وہ قرآن اور سنت کے مطابق فیصلہ کر رہا ہے، یا وہ صحیح ایک اسلامی حکمران ہے یا ایک اسلامی حکومت ہے۔ اس کے اوپر پاکستان کے ہر مسلک کے علماء اکرام متفق ہیں کہ یہ لوگ صحیح نہیں ہیں، پاکستان کے جو حکمران ہیں۔ اب ان کو کون دعوت دے رہا ہے؟ پاکستان کے حکمران۔ اب پاکستان کے حکمران جس علماء کو بلائیں، جس عالم کو بلائیں، کیا وہ حق بیان کرے گا؟ اگر درباری ملا کبھی حق بیان کرتے تو عرب کنٹری میں نہ مندر کھلتے، نہ وہاں سعودی عرب میں سینما گھر بنتے، نہ وہاں شراب کے اڈے بنتے، نہ وہاں شراب خانے بنتے، نہ وہاں عورتوں کے لیے بیج کھلتے۔ یعنی کہ یہ سعودیہ میں اب عام ہو رہا ہے، اور سعودیہ میں 100% جو ہے وہ درباری ملا ہیں کہ جو کھڑے ہو کے حکومتی پروگراموں میں بڑے بڑے بیان کرتے ہیں کہ حکومت نے یہ اچھا کام کیا، حکومت نے یہ اچھا کام کیا، حکومت یہ اچھی طرح جا رہی ہے، لیکن دوسری طرف جو حکومت کام کر رہی ہے اس کے اوپر وہ بات نہیں کرتے، نہ کرنے کی ان کو اجازت ہے۔ اگر وہ کرتے ہیں تو سعودیہ میں ان کو سائیڈ لائن کر دیا جاتا ہے، اور ہمارے ملکوں میں حکومت ان کو اپنے پسندیدہ لیڈروں کی لسٹ سے نکال دیتے ہیں اگر جہاں پاکستان میں کوئی کرتا ہے۔ مثال کے طور پہ ایک شخص ہے، اس کا ایک شراب کا فیکٹری ہے یا اس کے جوئے کے اڈے ہیں، اس میں وہ لاکھوں اور کروڑوں روپے کما رہا ہے، لیکن ان لاکھوں اور کروڑوں روپے میں وہ اپنے محلے میں، اپنے گاؤں میں، اپنے علاقوں میں غریبوں کے اوپر صدقہ کر رہا ہے، خوب تقسیم کر رہا ہے، غریبوں کی عورتوں کی شادی، نوجوان بچیوں کی کر رہا ہے، ان کے گھر کے چولہے چل رہے ہیں، لیکن اس کا جو پیسہ آ رہا ہے وہ شراب کی بٹھیوں سے آ رہا ہے، جوئے کے اڈوں سے آ رہا ہے۔ تو وہ گھر میں کچھ علماء اکرام کو بلا کے محفل کرتا ہے، تو اگر اس کی محفل میں دو قسم کے علماء آتے ہیں، ایک کہتا ہے کہ وہ صرف صدقے کے فضائل بیان کرتا ہے کہ صدقے کا یہ ثواب ہے، غریبوں کی مدد کرنا یہ نیکی ہے، اللہ کی ذات یہ اجر دے گا، یہ اجر دے گا، ایک یہ بیان کرتا ہے۔ اور ایک مولوی ہے وہ کہتا ہے کہ حرام کمائی نہیں کرنی چاہیے، شراب حرام ہے، شراب کا کاروبار حرام ہے، جوئے کا کاروبار حرام ہے، وہ بیان کرتا ہے۔ تو وہ جو بلانے والا ہے، وہ جو بزنس مین ہے، وہ کس عالم کو پسند کرے گا؟ تو یقیناً عام سا آدمی بھی سمجھے گا کہ وہ اس عالم کو پسند کرے گا جو صدقے کے بس جو فضائل ہے وہ بیان کرے گا۔ جو حرام کی کمائی کے اوپر بات کرے گا تو وہ اس ٹائم تو بڑی شرمندگی سے شاید سن لے گا، لیکن دوبارہ وہ اس عالم کو کبھی نہیں بلائے گا۔ تو ناظرین، یہ بات تو واضح ہو گئی کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو پاکستان کی حکومت بلا رہی ہے، اور یہاں پاکستان میں آ کے وہ کافروں کو مسلمان نہیں کرے گا۔ پاکستان میں ماشاءاللہ 95-96% مسلمان ہیں، یہاں وہ عقائد بیان کرے گا، عقائد کے اوپر بیان کرے گا، اور عقائد کے اوپر پاکستان کے دنیا کے کسی بھی مسلک کے علماء اکرام اس کو پسند نہیں کرتے۔ اب بتاؤ کہ ڈاکٹر ذاکر نائک پاکستان میں آ کے جو تقریر کرے گا، اس کی تقریر کی کتنی اہمیت ہوگی، کتنا لوگ اس کو پسند کریں گے۔ اس سے یہ بات تو واضح ہو گئی کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کی جو تقریر کی اہمیت ہے وہ علماء اکرام کی نظر میں زیرو ہوگی۔ ہاں، اس کو وہ لوگ اہمیت دیں گے جو لبرل لوگ ہیں۔ لبرل لوگ سے مراد حکمران، ہمارے لبرل خوش ہوں گے، حکمران خوش ہوں گے، تو مطلب ہے کہ یہود و نصارہ کو بھی اس تقریر سے کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ جیسا کہ ہم شروع سے کہتے آ رہے ہیں کہ ہر وہ کام مسلمانوں کا جس سے یہود و نصارہ کو تکلیف نہیں ہے، وہ عالم بہت اچھے ہیں حکمران کی نظروں میں، لبرل لوگوں کی نظر میں۔ جن کی تقریروں سے تکلیف ہوتی ہے یہود و نصارہ کو، نہ وہ حکمرانوں کو پسند ہیں، نہ وہ لبرل لوگوں کو پسند ہیں، وہ ہمیشہ ان کو شدت پسند کہا جاتا ہے۔ اور صحیح معنوں میں اگر جو
اسلام کی نمائندگی، مسلمانوں کا دفاع، اسلام کا دفاع صحیح معنوں میں ہے وہ عالم کرتے ہیں۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔